رحم الله المنكر الفاجر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا وشفي ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا مولى الثقلين جد الحسن والحسين بن القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، فاذكروني اذكركم واشكروني ولا تكفرون. صلوات الله وسلامه على محمد. میری گزارش ہے اور بس ادب گزارش ہے کہ تھوڑا سا جاگ کے صلوات پڑھی جائے. تاکہ ہمیں یہ احساس ہو کہ آپ حضرات مجلس سننے کے لیے بیٹھے ہیں اور مجلس کے بعد نوحہ ماتم کرنے کے لیے آمادہ ہیں، اور اگر اسی انداز کی سماعت رہی، اسی انداز کی صلوات رہی، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ میری حوصلہ شکنی ہو جائے گی. نعرہ سلوات، عزیزو، ہمیں چیز کا احساس ہے کہ انجمن جو ہے وہ باہر ہے اور شاید مجلس ختم ہو جائے، پہنچ نہ پائے، اس کے بارے میں بھی احساس ہے، لیکن فعلاً میں مجمع کو خاطر میں نہ لا کے، چونکہ جب فرض شہزادہ بچ گئی ہے تو ماشاءاللہ جو مومنین ہیں وہ ہیں، اس کے علاوہ فرشتوں کا مجمع بھی یہاں فرض شہزادہ پہ آ چکا ہے، ہمیں اس کے بارے میں احساس نہیں کرنا چاہیے. اور رہ گیا یہ کہ میں آپ کو جو بیدار کر رہا تھا صلوات کے اعتبار سے، صلوات جو ہے اس بات کی ضامن ہوتی ہے کہ مجمع بیدار ہے، اور خطیب کہتے ہیں کہ اپنی زبان میں کہ پڑھتا نہیں ہے، پڑھوایا جاتا ہے، اور جیسے آپ کی سماعت ہوتی ہے اسی اعتبار سے خطیب جم کے پڑھتا ہے. لیکن بہرحال مجھے مجمع کو خاطر میں نہ لا کے مجھے اپنے موضوع کی طرف بلا فاصلہ آنا ہے. یہ تو صلوات میں نے اس لیے کہہ دیا کہ صلوات آہستہ ہے تاکہ لوگ ذرا بیدار ہو جائیں، مجھے بھی ذرا حوصلہ مل جائے. دیکھیے، روایت کے فکرے یہ ہیں، بغیر کسی تمہید کے میں آپ کے درمیان، روایت کے فکرے یہ ہیں، صادق آل محمد مصحف ناطق حضرت امام جعفر امام کے پاس آنے والا آگے کہتا، مولا میں تنگست ہوں، مولا میں پریشان ہوں، مولا میں غربت زدہ ہوں، مولا مانی اعتبار سے میں کمزور ہوں،
کچھ راہ حل بتا دیجئے، میری مشکل آسان ہو جائے کہ میں مالدار ہو جاؤں، تنگ دستی میری دور ہو جائے۔ تو امام نے بڑا بہترین فارمولا بتا دیا۔ امام نے کہا ایسا کرو کہ تم بس درود آل محمد پڑھتے رہو، تمہاری غربت دور ہو جائے گی۔ تمہاری غربت دور ہو جائے گی، پریشانی دور ہو جائے گی، غریب ہو امیر ہو جاؤ گے اور تنگ دست ہو مالدار ہو جاؤ گے۔ ساری باتیں بتا دیا امام نے، سن کے خوش ہو گیا۔ مگر چلتے چلتے ایک بات امام نے کہی اس کو، امام نے کہا سنو، پروردگار عالم تمہیں مالدار کر دے گا، تمہاری پریشانی دور ہو جائے گی، لیکن درود آل محمد جب پڑھتے رہو گے تو پروردگار عالم تمہیں اوپر سے خزانہ عطا کرے گا، نیچے سے نہیں۔ کہ ٹھوکر لگی خزانہ مل گیا، اب وہ بھی ویسے ہی تھا، امام کی بات تھی اور امام کی بات کو سننے کے بعد اس نے عمل کرنا شروع کیا۔ مولا نے کہا ہے کہ درود اہل بیت پڑھتا رہوں گا اور مجھ کو اوپر سے خزانہ ملے گا، یہ امام نے کہا ہے۔ باہر چلا، پڑھنا شروع کیا، ورد کرنا شروع کیا، اس کے بعد گھر آیا، اس فارمولے کو اپنی بیوی کو بتایا، بیوی نے سنا، اس نے بھی وظیفہ شروع کیا اور درود اہل بیت چلتا رہا۔ کہتے ہیں کہ ایک دن وہ گزر رہا تھا، اب اس کا مشغلہ یہ ہو گیا تھا کہ جہاں جا رہا ہے درود اہل بیت پڑھتا جا رہا ہے، درود آل محمد کا ورد کرتا جا رہا ہے۔ اس کے بعد ایک دن سریراہ گزر رہا تھا، ٹھوکر لگی۔ جب ٹھوکر لگی تو اس زمانے کی جو چھوٹی چھوٹی اینٹیں ہوتی تھی، ٹھوکر لگی اوپر کے سامنے آیا۔ اب اس نے یہ سوچا کہ لاؤ ذرا اس اینٹ کو میں اور دبا دوں، اس لیے دبا دوں کہ میرے بعد ممکن کوئی اور بیچارہ آ جائے تو اس کو بھی ٹھوکر لگے گی۔ اس نے کیا کیا کہ اس اینٹ کو نکال دیا، نکالنے کے بعد بٹھانا جب شروع کیا تو اتفاق دیکھیے کہ جیسے اس نے اس چھوٹے سے اینٹے کو نکالا، اسے کچھ دکھائی دیا۔ جب اسے کچھ دکھائی دیا تو ذرا کریدنا شروع کیا۔ اب جو کریدا تو اپنی زبان میں پرانے پیسے اسے دکھائی دیے، ایک دیگچی دکھائی دی، اس کے اوپر پلیٹ بھی تھا۔ جب ڈھکن کو کھولا تو باقاعدہ پرانے پیسے اس میں موجود تھے۔ اس نے دیکھا، دیکھ کے خوش ہوا۔ اب یہ سوچ رہا ہے، ذرا آپ احساس کیجیے، سوچ یہ رہا ہے کہ اگر اسے لے لیتا ہوں تو میرے امام نے کیا کہا ہے۔ آپ تھوڑی دیر ہمارے ساتھ چلیں، انشاءاللہ لطف آئے گا، میں پڑھنے میں کوتاہی نہیں کروں گا۔ اس کو اگر میں لے لیتا ہوں تو امام نے کیا کہا ہے؟ امام نے یہ کہا ہے کہ تمہیں اوپر سے خزانہ ملے گا۔ اتنا بڑا صابر تھا، امام کی بات یاد آئی اور اس کے بعد اس نے جلدی سے اس کو ڈھک دیا۔ کہا امام نے یہ وعدہ کیا ہے کہ تمہیں اوپر سے خزانہ ملے گا۔ اتنا قناعت پسند تھا، میں جملے کو بدل کہہ رہا ہوں، اتنا قناعت پسند تھا کہ اس نے جلدی سے ڈھک دیا۔ کہا امام نے یہ وعدہ کیا ہے کہ تمہیں اوپر سے خزانہ ملے گا، لگتا یہ میرے حصے کا نہیں ہے۔ بند کر دیا، اور بند کرنے کے بعد وہ آ گیا گھر پہ۔ جب گھر پہ آیا تو اس کے گھر کے بغل میں ایک یہودی بھی تھا۔ یہودی ہمیشہ اسلام کے دشمن رہے ہیں، اسلام کے دشمن، مسلمان کے دشمن، شیعوں کے دشمن، سب کے دشمن رہے ہیں یہودی ہمیشہ۔ اب ایک دیوار کا فاصلہ جیسے ہمارے گھروں میں ہوا کرتا ہے، اس کا وہ سیدھا مکان۔ اچھا، یہودی ہمیشہ مالدار بھی ہوا کرتے ہیں۔ ایک دیوار کا فاصلہ، وہ سیدھا مکان۔ رات کی تاریکی میں جب یہ آیا تو اس نے اپنی زوجہ سے کہنا شروع کر دیا، کہتے ہیں دیوار کے بھی کان ہوتا ہے۔ یہ محاورہ بڑا ہوگا آپ نے، ماشاءاللہ، دیوار کے بھی کان ہوتا ہے۔ یہودی جو تھا وہ ساری باتوں کو سننے لگا۔ جب وہ سننے لگا، اس کی بیوی نے کہا عجیب بے وقوف تم ہو، ارے امام نے کہا تھا خزانہ ملے گا تو چاہے زمین سے ملے یا آسمان سے ملے،
غربت تھی اسی کے بہانے دور ہو جاتی. تم لے آئے ہوتے تو اس نے کہا تم عجیب بیوقوف ہو, میرے امام نے کہا تھا اوپر سے خزانہ ملے گا, لہذا میں نے کیا کیا اسے اور ڈھک دیا, اچھی طریقے سے سنوار دیا, جس کے نصیب کا ہوگا وہ لے جائے گا. اس نے کہا کہ آج تک ایسا بیوقوف شوہر نہیں دیکھا تھا, ملا ہوا خزانہ اس نے چھوڑ دیا. اب دونوں یہ توتو میں ذرا آواز بلند شروع ہوئی, یہ پوری خبر سنتا رہا تو اس نے بھی ادھر سے کہا. اب دونوں میاں بیوی جب سننے لگے تو اس نے بھی عجیب و غریب انداز میں کہا واقعاً یہ بیوقوف ہے, واقعاً یہ بیوقوف ہے, ملا ہوا خزانہ چھوڑ کے چلا آیا. اس کی بیوی نے کہا دیر نہ کرو, رات ہے کوئی بات نہیں, ساری نشانی اس نے بتا دیا ہے, جلدی جاؤ, جانے کے بعد اسے لے آؤ, ممکن ہے اس بد نصیب کے نصیب میں نہ ہو تمہارے نصیب میں ہو, جاؤ ہمارے لیے ہے وہ. یہ چلا اور جانے کے بعد مکمل اسی ایڈریس کے مطابق پہنچ گیا. جب پہنچا جیسے جیسے سوارا تھا اینٹے کو دیکھا, وہی اینٹے کو نکالا, نکلنے کے بعد جیسے ہی اس ڈھکن کو ہٹایا کیا دیکھا کہ واقعا ہے تو سونا, سونا تو ہے, جواہرات تو ہیں, درہم و دینار تو ہیں, پرانے سکے تو ہیں. کیا کیا اس نے, جلدی سے لیا, بند کیا, لیا, گھر آ گیا. اب اس کے بعد جیسے ہی پہنچا بیوی منتظر, ارے لے آئے, ہاں لے آئے, دیکھو. اب جو اس نے کھول کے دیکھا تو واقعی سکے تھا بھائی, سکے ہیں, واقعی سکے ہیں. اب جب اس نے دیکھا, دونوں نے دیکھا, اطمینان ہو گیا. اب ان لوگوں نے کہنا شروع کیا, دیکھا عجیب بیوقوفی والا کام. اصل میں مسئلہ یہ تھا, بیوی نے کہا نصیب میں ہمارے تھا تو اسے کہاں سے ملتا, یہ ہمارے نصیب کا تھا, اس کو بند کر کے رکھ کے خوب کیلو کال کیا, اس کے بعد یہ مست رہے, ہر اعتبار سے گفتگو کرتے رہے, اس کے بارے میں بیوقوف تک بیوقوفی تک ساری باتیں ہو چکی. جب نصف شب گزر گئی تو بیوی نے کہا کہاں برداشت کسی کو ہوتا ہے, کہا گن کے دیکھ تو لوگ کتنے ہیں, دیکھ تو لوگ کتنے ہیں, ابھی تک تو ہم نے خالی اسے دیکھا ہے, اس کی زیارت کیا ہے, اب ذرا شمار کر کے دیکھو کتنے ہیں. اب جو شمار کرنے کے لیے اسے ہٹایا گیا اور لایا گیا ایک مندر پہ شمار کرنے کے لیے, اب جو کھولا ڈھکن کو کیا دیکھا کہ سب کو سب سانپ و بچھو ٹہل رہے ہیں اس میں. کہہ رہے یہ کیا ہو گیا, ارے بیوی دیکھ کے حیران, شوہر دیکھ کے حیران, وہ اس کو دیکھ رہا ہے, اس کو دیکھ رہا ہے. کہا بھائی لائے تو صحیح تھے, یہ مصلحت سمجھ میں نہیں آتی, یہ مصلحت کیا ہے بھائی, وہاں دیکھا تو وہی درہم و دینار, وہی سکے, گھر پہ لے کے آئے وہی درہم و دینار, وہی سکے, اور دو گھنٹے کے بعد وہی سکے بدل گئے. اب جو کھولا جا رہا ہے تو سانپ بچھو ہیں. اب انہوں نے دیکھا تو کہا رہے اگر اس کو ایسے ہی چھوڑ دیا گیا تو سب ہمارے گھر میں ٹہلیں گے. اب دشمنی کا اظہار کیا, بیوی نے کہا کیا دیکھتے ہو, جاؤ پہنچو دیوار کے اس طرف سے پورا گھر میں ڈال دو, ڈال دو, اسی کی وجہ سے سب کچھ, ساری پریشانیاں ہم نے دیکھی ہیں, ساری پوزیشن واضح ہو گئی. یہ لے کے چلا اور اس کے بعد جب اس نے ڈالنا شروع کیا, میاں بیوی اپنے اعتبار سے سو رہے تھے, نصف شب کا حصہ گزر چکا تھا, جب اس نے ڈالنا شروع کیا, ایک ساتھ نہیں ڈالا, تھوڑا تھوڑا ڈال, اب جب گرنا شروع ہوئے تو چھن چھن کی آواز آنے لگی, چھن چھن کی آواز آنے لگی. تو شوہر نے کہا, اپنی بیوی کا جملہ کہا, کہا دیکھو میرے امام کا وعدہ سچا ہو رہا ہے, کہا میرے امام کا وعدہ سچا ہو رہا ہے. بیوی نے بھی کہا ہاں بھائی امام کو سچ کہا تھا, یہ کیا معاملہ ہے, آج تک کبھی آپ نے ہیرے جواہرات کی بارش ہوتے ہوئے دیکھا ہے, کبھی نہیں دیکھا. لیکن اسے اتنا اطمینان تھا, اس نے کہا میرا امام یہ کہہ چکا ہے اوپر سے خزانہ ملے گا تو ملے گا, میں یقین کامل لگتا ہوں, لہذا جب گرنا شروع ہوئے چھن چھن کی آواز آئی, کہا دیکھو میرے امام کا وعدہ سچا ہے, دیکھو اپنے آپ پروردگار کی طرف سے درود اہل بیت پڑھنے کے بعد بارش ہو رہی ہے میرے گھر میں,
دیکھا ادھر ان لوگوں نے خوشی منانا شروع کیا, اس نے تھوڑا سا ڈالا تھا, جب چھن چھن کی آواز آئی تو روک لیا, اس نے روک لیا, کہہ رہے یہ تو معاملہ بھی دوسرا ہو رہا ہے. جب روک لیا تھوڑی دیر رکا رہا, اب اس کے بعد اپنی طرف رک کر کے دیکھا یہ کیا معاملہ ہے. جب دیکھا غور سے پھر وہی بات دیکھ رہا ہے, وہی سانپ بچھو گرا رہا ہے, تو پھر چھن چھن کی آواز آ رہی ہے. اب امام کی روایت آگے بڑھی, بیان کرنے والا راوی کہتا ہے کہ اس نے کیا کیا, تھوڑا سا اور ڈالا, پھر وہی کیفیت, چھن چھن کی آواز, اس نے ہمارے غصے میں پوری دیگچی اٹھا کے پلٹ دیا, کہا جاؤ دیکھو تم جانو تمہارا کام جانے. اگر جملہ میں آپ کے حوالے کر دوں, ابھی تو آپ نے غور کیا, امام نے بس ایک جملہ ہمارے لیے کہا ہے, وہ یہ کہا میرے چاہنے والوں بس تم ہماری سیرت پہ عمل کرتے رہو, پریشانیوں کو دور کرنا ہمارا کام ہے, عمل کرتے جاؤ پریشانیاں دور ہوتی چلی جائیں گی. صلوات پر محمد والے والے. اگر اہل بیت کی باتوں پہ عمل ہوتا رہے, سمجھ گیا, جو انہوں نے کہہ دیا اس پہ اگر عمل ہوتا رہے اور سچے دل سے عمل ہوتا رہے, تو یہ جان لیجئے کہ ہم کبھی پریشان نہیں ہو سکتے. یہ میرا بھی تجربہ ہے, جب سے شعور کی منزلوں میں آیا ہوں جتنا بڑھا ہے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں, اور الحمدللہ جب بھی اہل بیت کا وسیلہ دے کے مانگا ہے تو مل گیا ہے. یہ میں آپ سے ممبر سے جملہ کہہ رہا ہوں, یہ میرا یقین ہے, میں یقین کامل کے ساتھ آپ کے ساتھ کہہ رہا ہوں, نہ اللہ کبھی آپ کا برا چاہتا ہے, نہ اہل بیت کبھی آپ کا برا چاہتے ہیں. کوشش کرو جو اللہ نے کہا ہے اس پہ عمل ہو جائے, جو اہل بیت نے کہا ہے اس پہ عمل ہو جائے, اس کے بعد دیکھو آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی, آخرت بھی سنور جائے گی. کوشش کرو, عمل کر کے دیکھو, عمل کر کے دیکھو. اہل بیت یہی چاہتے ہیں. اچھا مانگنا بھی اگر ہو اہل بیت کا وسیلہ دے کے تو مانگو, یقین محکم کے ساتھ مانگو, یقین کامل کے ساتھ مانگو, اور یہ سوچ کے مانگو جیسے اللہ صاحب اختیار ہے ویسے ہی اہل بیت بھی صاحب اختیار ہیں, بس دونوں میں فرق اتنا ہے کہ اللہ اختیار کل رکھتا ہے, اہل بیت کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے, اتنا ہی فرق ہے, مختار دونوں ہیں, بس مانگنے کا طریقہ ہونا چاہیے. مانگیے آپ, یقین کامل کے ساتھ مانگیے, آپ کو مل جائے گا, اس لیے کہ اہل بیت کے وہاں اختیارات کی کمی نہیں ہے. مانگیے تو آپ دیکھیے, مانگ کے انشاءاللہ کسی کمی کا احساس نہیں ہوگا. ہمارے اور آپ کے مولا و آقا امام حسین علیہ السلام, انہیں کریم ابن کریم کیوں کہا گیا؟ ایسے تو ہمارے ہر امام صاحب اختیار ہیں, کوئی کمی کا احساس نہیں ہے, مگر ذرا ان کا کرم دیکھو, کرم دیکھو اور اختیار دیکھو. ایسی ہستیاں کہاں ملیں گی کائنات میں؟ تاریخ کا فکرہ یہ ہے کہ مدینے کے باہر کا عرابی ہے, مشکلوں میں جب گرفتار ہوتا ہے کہتا ہے کس کے پاس جاؤں کہ جا کے کچھ مانگ لوں مجھے مل جائے, کس کے پاس جاؤں کچھ مانگ لوں تو مجھے مل جائے. کچھ لوگوں نے مشورہ دیا مدینے میں چلے جاؤ, مدینے میں جاؤ, محلے بنی ہاشم میں پہنچو گے, وہاں پہ پنجتن کی آخری نشانی حسین زندہ ہے, جاؤ اور جانے کے بعد جیسے چاہنا مانگ لینا. ہمارے مانگنے میں اور دینے میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اہل بیت کی یہ کیفیت نہیں ہے, اہل بیت کے وہاں یہ کیفیت نہیں ہے. علامہ شیخ عباس قمی نے لکھا, آنے والا چلا آ گیا محلے بنی ہاشم میں, مدینے میں داخلہ ہوا, محلے بنی ہاشم کو پوچھا, آ گیا محلے بنی ہاشم میں, جب وہاں پہنچا در حسین پوچھ رہا ہے,
مولا حسین کا در کہاں پہ ہے، مولا حسین کا در کہاں پہ ہے. اب محلے بنی ہاشم میں آنے کے بعد مولا حسین کا در بھی مل گیا. جب مولا حسین کا در ملا تو وہاں پہنچا، دق الباب کیا، دق الباب کیا، پتا یہ چلا کہ مولا حسین نہیں ہے. کہاں ہے مولا حسین؟ کہاں مولا حسین؟ مسجد میں. اب جو مسجد میں آیا کیا دیکھا؟ امام مصروف نماز ہیں، امام مصروف نماز ہیں. بتانا یہ چاہتا ہوں، ہم کسی کو عطا کرتے ہیں تو عطا کرنے کا انداز کیا ہوتا ہے؟ امام جب کسی کو عطا کرتے ہیں تو عطا کرنے کا انداز ان کے ہاں کیا ہوتا ہے؟ لہذا تاریخ کا فکرہ یہ ہے کہ کچھ دیر انتظار کیا، جب انتظار کرنے کے بعد نماز تمام ہوئی، امام کے پاس آگے بڑھا، سلام کیا، جواب سلام ملا، امام نے بٹھایا، بڑے احترام سے امام نے بٹھا دیا. جب امام نے بٹھا دیا اسے، تو ایک مرتبہ امام نے دھیرے سے کمبر کو بلایا، کمبر ذرا قریب آؤ. جب کمبر قریب آئے تو امام نے کہا کہ یمن سے آنے والا مال ہمارے پاس کچھ بچا ہے؟ کہا جی مولا بچا ہے، بچا ہے. کہا جاؤ اسے لے آؤ. کتنا مال ہے؟ کہا 4000 درہم و دینار ہیں. بچا ہے مولا؟ کہا جاؤ پورا اٹھا لاؤ، جاؤ پورا اٹھا لاؤ. گیا، جانے کے بعد جب لے کے آیا امام کے حوالے کر دیا، دھیرے سے امام کے حوالے. امام نے گنا بھی نہیں، شمار بھی نہیں کیا، سامنے سائل بیٹھا ہوا ہے، امام نے دھیرے سے سائل کو 4000 درہم کی تھیلی سائل کے حوالے کر دیا. جب سائل کے حوالے کیا نا، ایک مرتبہ سائل بغور دیکھ رہا، کچھ دیر تک دیکھنے کے بعد سائل رونے لگا. جب سائل رونے لگا تو میرے امام نے پوچھا، بھائی کیا کچھ کم ہے؟ یہ 4000 درہم کی تھیلی ہے، اسے لے جاؤ، تمہارے کام آئے گا، پھر بچوں کے کام آئے گا، ضروریات کو پورے کرتے رہنا، جاؤ. جس زمانے میں 100-200 درہم کسی کو کوئی دینے میں تیار نہیں ہو رہا تھا، اس زمانے میں در اہل بیت کے پنجتن کی آخری نشانی حسین نے 4000 درہم کی تھیلی دیا اور دینے کے بعد کہا لے جاؤ، تمہارے کام آئے گا، ضروریات کو پورا کرو، بچوں کے کام آئے گا، لے جاؤ، اسے کمی کا احساس نہیں ہوگا. 4000 درہم کی تھیلی کا جب نام سنا تو زارو قطار رونے لگا، آنسوؤں کی برسات. اب امام نے پوچھا کیا کچھ کمی ہے؟ اگر کچھ کم ہو تو اور دے دوں، اگر کچھ کم ہو اور دے دوں. اس نے کہا نہیں مولا، آنسو کو پوچھا اور پوچھنے کے بعد کہتا مولا کمی نہیں ہے، میں رو اس وجہ سے رہا ہوں کہ مولا دیکھ یہ رہا ہوں، جس دن یہ سخاوت کے ہاتھ زیر زمین دفن ہو جائیں گے ویسے ہاتھ پھر قیامت تک نہ ملیں گے. اور اس کے بعد جملہ کہتا مولا تعجب یہ ہے، آپ نے سائل کو سوال کرنے کا موقع تک نہیں دیا، سائل کی جھولیوں کو بھر دیا. مولا تعجب یہ ہے، امام نے جملہ کہا، سنیے جملہ. امام کہتے ہم اہل بیت کے طریقے یہی ہیں، ہم سائل کو سوال کرنے کے بعد اس کی پیشانی کو یا اسے شرمندہ ہوتا ہوا نہیں دے سکتے، لہذا ہم سائل کے سوال سے پہلے سائل کی جھولیوں کو بھر دیا کرتے ہیں. اب آپ نے محسوس کیا کہ سخی کسے کہتے ہیں، کریم کسے کہتے ہیں؟ جملہ آپ کے حوالے ہے. اب یہ تو سخی اسے کہتے ہیں جو مانگنے کے بعد عطا کرے، کریم اسے کہتے ہیں جو بے مانگے عطا کر دے. حسین کسی سخی کا نام نہیں ہے، حسین کریم ابن کریم کا نام ہے. صلوات پر محمد والے. ایک بار اور دعوت بلند سر کو دی، حسین کریم ابن کریم کا نام ہے. آؤ اس دروازے پہ، جیسے چاہو مانگ لو، آپ کو ملے گا. میں یقین محکم کے ساتھ کہتا ہوں، اس لیے پریشان وہ ہوں جن کے یہاں کوئی مرکز عقیدت نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے
کہ ہمارے ہاں مرکز عقیدت بہت ہے، کربلا چلے جاؤ تو حسین مل جائیں گے، نجف چلے جاؤ تو علی مرتضیٰ مل جائیں گے، قادمین چلے جاؤ تو محمد تقی و امام قادم مل جائیں گے، آپ جو ہے سامرا چلے جاؤ تو وہاں پہنچنے کے بعد علی نقی ملیں گے، امام حسن عسکری ملیں گے، سامرا چلے جاؤ تو شاہ خراسان ملے گا۔ یہاں سارے اختیارات کے مالک ہیں، جہاں سے جیسے چاہو مانگ لو، یہاں پہ کمی کا احساس نہیں ہے۔ اس لیے کہ جتنے بھی سو رہے ہیں، چاہے وہ کربلا میں سو رہے ہو، چاہے نجب میں سو رہے ہو، چاہے قزمین اور سامرا میں سو، سب کے سب سونے والے با اختیار ہیں، سب کے سب سونے والے با اختیار ہیں، یہاں پہ بے اختیار کوئی نہیں ہے۔ ذرا ان بچوں کو خاموش کر دیے تو بہتر رہے گا، خراب بڑی محمد والے محمد آہ! باختیار ہے، اور اتنے بڑے باختیار ہیں ہمارے ابن خدا علیہ السلام، ہندوستان سے مانگو تو کربلا سے ملتا ہے، اتنے بڑے باختیار ہیں، یہاں سے مانگو تو کربلا سے مل رہا ہے، پوری دنیا کے مذاہب پہ فنال ڈالیے، اتنی سپر پاور طاقت آپ کو کہیں نہیں ملے گی کہ ہندوستان سے مانگو تو کربلا سے جواب آئے گا، جو مانگو کربلا سے مل جائے گا، نہیں ملے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں۔ جس حسین کو ہم مان رہے ہیں نا، اس حسین کے پاس اختیار ہی اختیار ہے بھیا۔ اگر اختیار نہ ہوتا، جان زہرا کربلا سے دے نہ رہا ہوتا، تو کروڑوں کا مجمع پوری کائنات سے نہ جاتا، کروڑوں کا مجمع پوری کائنات سے وہاں سلام کرنے نہ جاتا۔ جان زہرا آپ پر ہمارا سلام ہو، جان زہرا آپ پر ہمارا سلام ہو، نہ جاتا مجمع۔ ملنا اور جانا اس بات کی دلیل ہے کہ حسین عطا کر رہے ہیں، حسین عطا کر رہے ہیں، کائنات کا امام عطا کر رہا ہے، جان زہرا چاہنے والوں کو دے رہا ہے، اور اس کے بعد جانے والے وہاں جانے والے جان زہرا دے پا رہے ہیں۔ جیسے چاہو، جس انداز سے چاہو مانگ لو، امام دے رہے ہیں۔ میں اتنا جانتا ہوں عزیزو کہ ادھر سے مل رہا ہے، مانگنے کا طریقہ چاہیے، بس یہ ایک جملہ کہہ رہا ہوں، مانگنے کا طریقہ چاہیے، بقیہ وہاں سے مل رہا ہے۔ اور میں یہاں تک کہہ رہا ہوں، اتنا مل رہا ہے، اتنا مل رہا ہے کہ جو کچھ آپ سوچ گئے ہیں نا، سب پورا ہو جائے گا، اتنا مل رہا ہے۔ مگر مانگو، مانگو یقین کے ساتھ مانگو، امام دیں گے۔ پوری دنیا کے مذاہب میں آپ جو ہے ایک سے ایک بڑے سے بڑے افراد کو اور ان کے پیشوا کو دیکھ لیجئے، کوئی اتنا بڑا صاحب اختیار نہیں ہے جتنے بڑے صاحب اختیار حسین ہیں۔ حسین یہاں سے مانگو تو ملنا ہے، بڑی نعمت ہے۔ جس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں وہ یہی سے مانگ رہا ہے نا، مانگ رہا ہے ملنا ہے۔ مگر ہم نے دیکھا دیدو کہ اب زمانہ وہ آ گیا ہے کہ دھیرے دھیرے ہم ایمان کے اعتبار سے کمزور ہوتے جا رہے ہیں، کمزور ہوتے جا رہے ہیں۔ اب آپ سوال کریں کیوں؟ ہم نے کہا یہ تجربات کی منزل ہے۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ زلجنہ، تابوت، گہوارہ، اماریاں سب نکلتی ہیں، ہم اسی میں مرے جا رہے ہیں، مولا ہمارے ہیں، ہم اسی میں پریشان ہیں، مولا ہمارے ہیں، چلو مانگ لیں گے، چلو مانگ لیا، چلو امام دے دیں گے، ادھر تو ہو رہا ہے نا۔ مگر بعض افراد شکوا کرتے ہیں، کیا بتائیں، تین تین سال سے مانگ رہے ہیں نہیں مل رہا ہے، تین تین سال سے مانگ رہے ہیں نہیں مل رہا ہے۔ مگر عالم یہ ہے کہ دوسرے مذاہب کے افراد زلجنہ کے سامنے سر جھکاتے ہیں اور انہیں مانگی مرادیں مل جاتی ہیں، مانگی مرادیں مل جاتی ہیں، انہیں فوراً ملتی ہیں۔ کیوں؟ کیا فرق ہے؟ ہم اپنے اعتبار سے پریشان ہیں، مست ہیں، یوں کہہ دوں کہ مولا تو ہمارے ہیں، لیکن یہ کہاں سے یہ جمبا آپ کے ذہنوں میں آیا کہ اتنے سال سے مانگ رہے ہیں، امام نہیں دے رہے ہیں؟ دوسرے مذہب کا انسان آ کے مانگ رہا ہے اور مل جاتا ہے، تو کوئی تو فرق ہوگا نا۔ جی ہاں فرق ہے، بتاؤں فرق کیا ہے؟ فرق ایمان کا ہے، فرق ایمان کا ہے۔
جس کا جتنا زیادہ ایمان حسین کی شخصیت کے بارے میں ہوگا اسی اعتبار سے حسین اس کی باتوں کو اس کی دعاؤں کو مستجاب کرے گا. جو جیسے مانگے گا ویسے ہی اسے ملے گا. ہم ہیں کہ حسین ہمارے ہیں ہم تو مانگ ہی لیں گے, لیکن انداز بدل گیا نا. ایک غیر مسلم آتا ہے سر کو جھکاتا ہے ہاتھ کو جوڑ کے کھڑا ہوتا ہے, نہ جانے کتنے خلوص و یقین و اعتماد کے ساتھ مانگتا ہے, اور مانگنے کے بعد ایک سال کا عرصہ نہیں گزرتا اس کے اولاد بھی پیدا ہو جاتی ہے. بتائیے جو کئی کئی سال سے پریشان ہو اس کی اولاد بھی مل جاتی ہے. میں اتنا جانتا ہوں دیدو, چاہے غازی عباس کرو گا ہو چاہے مولا حسین کرو گا ہو, دونوں کے وہاں مل رہا ہے. مانگو آپ, مانگ کے دیکھو, مانگ کے دیکھو. ایک کتاب ہے چہرے درخشان ابوالفضل عباس, ابوالفضل عباس کا چمکتا ہوا چہرہ, کتاب کا نام ہے, فارسی میں ہے. اس کتاب میں ایک واقعہ لکھا ہوا ہے, بات آگے کتاب کے حوالے کر دوں, کہ یقین سے مانگو تو چاہے مولا حسین سے مانگو یا مولا عباس سے مانگو ملے گا, ملے گا, یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں ملے گا. لہذا اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک عیسائی تھا, یہودی تھا, بالکل یہودی تھا, 15 سال ہو گئے تو اس کے اولاد نہیں پیدا ہوئی تھی. چاہ رہا تھا ایک اولاد مل جائے تاکہ نسل تو چلے, چاہ رہا تھا. جب نہیں اولاد پیدا ہوئی تو پریشان تھا, پریشانی کا یہ عالم ہو گیا کہ ہر طرف کہنے لگا کیا بتائیں 15 سال ہو گئے لیکن مالک کوئی اولاد نہیں دے رہا ہے کہ ہم بھی صاحب اولاد ہو جائیں. لہذا صاحب کتاب نے لکھا اس کی ملاقات ایک حسین کے چاہنے والے عزادار سے ہو گئی. اس کے بعد اس نے اپنا سارا مدعا کہہ دیا, ساری باتیں کہہ دیا. سنیے, یقین میں اضافہ ہو جائے گا, ساری بات بتا دیا. جب بتایا نا تو اس نے ایک جملہ کہا, اتنے سال ہو گئے صاحب اولاد نہیں ہوئے ہو, اگر تم کربلا چلے جاؤ, حسین کے بھائی کا روضہ ہے جسے ابوالفضل عباس کہتے ہیں. اچھا بھائی اور کچھ؟ کہا جو ابوالفضل عباس ہیں نا وہ علی جیسے سورما کے بیٹے ہیں, علی جیسے بہادر کے بیٹے ہیں. کہا اور کچھ؟ کہا علی جیسے صاحب معجزات کے بیٹے ہیں. کہا اور کچھ؟ کہا علی جیسے صاحب کرامات کے بیٹے ہیں. کہا اچھا, کہا اور کچھ؟ کہا سمجھا اس لیے رہا ہوں کہ جیسے علی سے مل رہا ہے ویسے ہی عباس سے مل رہا ہے. اچھا تو کہنے کا مقصد کیا ہے؟ کہا اگر اولاد لینا ہے کربلا چلے جاؤ, اور علی کے دونوں بیٹے سو رہے ہیں, ایک طرف حسین کا روضہ ہے دوسری طرف حسین کے چھوٹے بھائی عباس کا روضہ ہے, چلے جاؤ. اور سنو, عباس علمدار کو باب الحوائج بھی کہتے ہیں, ان کا خطاب ہے. سنایا اس نے اچھی طریقے سے, کہا خطاب ہے جو ہمارے یہاں کی زبان میں لقب ملا ہوا, کہا باب الحوائج, مرادوں کا قبول ہونے کا دروازہ, جاؤ مراد لے کے, باب الحوائج کہتے ہیں. کہا اچھا اور کچھ کرنا ہوگا؟ کہا تو اتنا بتا دیا, جاؤ. اور جانے کے بعد, اتنا صاحب اختیار ہے میرا مولا, تم جاؤ گے منت مانگنا, اور وہاں منت مانگنے کے بعد کہہ دینا ایک آدھی عباس اگر مجھے ایک سال کے بعد اولاد مل گئی تو آپ کی طرف سے آپ کے نام پہ ایک بکرا قربان کروں گا ہندوستان میں جا کے, جہاں کا رہنے والا تھا قربان کروں گا. کہا اور کچھ کہنا ہوگا؟ کہا نہیں, جاؤ اتنا ہی مانگ کے چلے آؤ. دیکھیے اس نے سمجھا دیا, اس کو یقین محکم ہو گیا, یقین کامل ہو گیا. اس کو جب یقین کامل ہو گیا نا فوراً یہ کربلا پہنچ گیا. شارٹ کٹ بھی کر دوں, بالکل کربلا پہنچا. جب اس نے غازی کے روضے کو دیکھا نا تو دیکھنے کے بعد حیران و پریشان, ارے اتنا بڑا روضہ, ارے تو خوابوں میں نہیں دیکھا تھا. اب طرح طرح کے خیالات, جب اتنا بڑا روضہ ہے اتنا اچھا روضہ ہے تو غازی کیسے رہے ہوں گے؟ جدھر سے دیکھ لو
نور کی بارش ہو رہی ہے, روضے کے اوپر نور کی بارش ہو رہی ہے, اور دیکھنے کے بعد آنکھیں اس کی پیرا ہو رہی ہیں. ہوتے ہوتے تھوڑی دیر کے بعد باہر سے کہہ رہا کہ اے ابو الفضل عباس, اے علی کے بیٹے عباس, مجھے زیادہ تو آپ کے بارے میں معرفت نہیں ہے, اتنا ہی معرفت ہے جتنا آپ کو چاہنے والے نے بتایا ہے, جتنا آپ کو چاہنے والے نے سمجھایا, بس ہی معرفت ہے. میں آیا ہوں, آپ علی کے بیٹے ہو, آپ صاحب کرامات کے بیٹے ہو, آپ صاحب مشکل کشا کے بیٹے ہو, آپ صاحب اعجاز کے بیٹے ہو, مولا علی کا حوالہ دیا, کہا آپ کا ایک لقب اس نے بتایا کہ آپ باب الحوائج ہو, سب کچھ کہہ لیا. کہا اگر آپ باب الحوائج ہو یعنی مرادوں کے قبول ہونے کا دروازہ, تو آج مرادوں کے ساتھ میں یہاں آیا ہوں, میں یہاں آیا ہوں, میری مشکل کو آسان کر دیجئے, میں منت مانگ رہا ہوں. کیا آپ کا روضہ ہے؟ کیا بہترین روضہ ہے آپ کا؟ تو پتا ہی نہیں تھا اور پہلے آنا چاہیے تھا, مگر معرفت اتنی لے کے آیا ہوں کہ آپ سے مل جائے گا, اور میں جب یہاں سے جا رہا ہوں منت مان کے, تو میں مایوس ہو کے نہیں جا رہا ہوں, اتنا مجھے یقین ہے کہ آپ سے مان کے جا رہا ہوں تو مجھے مل جائے گا, آپ کے چاہنے والے نے مجھے بتایا ہے, لہذا یہ چلا گیا, منت مان لیا, ساری باتیں ہو گئی, اور اس کے بعد یہ چلا گیا. جب یہ چلا گیا, اب تاریخ کا جملہ دیکھو, صاحب چہرے درخشان ابو الفضل عباس نے اپنی کتاب میں لکھا, لکھتے کیا ہیں, وہاں سے آیا, اور آنے کے بعد اب انتظار ہو رہا ہے. آپ جانتے ہیں یہ نہیں انتظار, ملے گا کہ نہیں ملے گا, ملے گا کہ نہیں ملے گا. کربلا سے واپس آیا تو 10 گنا ایمان میں اضافہ ہو چکا, 10 گنا ایمان میں اضافہ, اور کہتا کیا ہے, کہتا کہ آیا تو ہوں, مانگ کے آیا ہوں, 9 ماہ کا عرصہ گزرے گا, غازی سے مانگا ہے مل جائے گا, 9 ماہ کے بعد ملے گا مجھے, میری گودیاں بھر جائیں گی, میرا دامن مراد فل ہو جائے گا, سب کچھ کہہ لیا, اور اس کے بعد انتظار کرنے لگا, بڑی بے صبری سے انتظار کرتا رہا. صاحب چہرہ درخشاں نے ابو الفضل عباس نے لکھا, کہتے 9 ماہ کا عرصہ گزر گیا, اس کے یہاں ایک اولاد پیدا ہوئی, جشن منایا, خوشیاں منائی. اب اس کے بعد دیکھیے, جب نام رکھنے کی بات آئی تو اس نے نام کیا رکھا اپنے بیٹے کا, ظاہری اعتبار سے یہودی تھا, نام رکھا اپنے بیٹے کا غلام عباس. اللہ اکبر, ذرا دیکھو, نام رکھا غلام عباس. اچھا, جب اولاد مل گئی نا 15 سال کے بعد, تو ہمارے یہاں کہتے ہیں نا کہ جب کام ہو جاتا ہے تو سوچتے ہیں بھائی کچھ اور آگے بڑھ جائے, کچھ اور آگے بڑھ جائے, تو ایک بیٹا ملا, شکریہ ادا کیا, شکریہ ادا کرنے کے بعد پھر چاہت بڑھی, وہیں سے اشارہ دیا, اے علی کے بیٹے عباس, سکینہ کے چچا عباس, باب الحوائج عباس, غادی عباس, اب روضے تک نہیں آ کے میں یہی سے مانگ رہا ہوں, مجھے ایک بیٹا اور دے دو. پھر صاحب تاریخ نے لکھا, کہتے ہیں کہ دوسرا سال بھی آیا, اپنے اعتبار سے پھر دوسری اولاد پیدا ہو گئی, اس کا نام اس نے رکھا غلام حسین, دوسرے والے کا نام رکھا غلام حسین. اب یہاں سے آپ سنیے, آپ کو بڑا لطف آئے گا اس کو سننے کے بعد, اور یقین و ایمان میں اضافہ. غلام عباس نام رکھ دیا, جب دو بیٹے مل گئے اب خاموش ہو گیا, اطمینان ہو گیا, ایک کا نام غلام عباس, ایک کا نام غلام حسین, رکھ دیا, دونوں پلنے لگے, بڑھنے لگے. جب 6 مہینے کے ہو گئے نا, تو ہماری زبان میں کہتے ہیں فنکشن رکھا اس نے, بلایا سارے افراد, آؤ, ان بیٹوں کی وجہ سے میں نے یہ کام کیا, اور جہاں سے میں نے وعدہ کیا تھا آج وعدہ وفائی کر دی ہے. سارے افراد کو بلا لیا, بلانے کے بعد اس کے پادری بھی آئے, لیجئے جشن ہو رہا ہے. جشن ہونے کے بعد جب سب کھا پی چکے, تو ایک مرتبہ اس پادری نے کہا, ارے بھائی ان بچوں کو تو لے کے آؤ جو تمہیں ملے ہیں, اتنے زمانے کے بعد تمہاری آرزو پوری ہوئی, بچوں کو لے کے آؤ, رزلٹ آپ کو دے رہا ہوں, بچوں کو لے کے آؤ, بچے کہاں ہیں,
ہم بچوں کو دیکھنا چاہتے ہیں. لیجیے تھوڑی دیر میں دونوں بچے آ گئے, بڑے پیارے پیارے بچے. اگر بچے عطائے ابو الفضل عباس ہوں, آپ سوچئے ذرا, تو کیسے ہوں گے؟ بڑے پیارے پیارے بچے تھے. اور اس کے بعد بچے جب قریب آئے, پادری نے دیکھا, بڑا خوش ہوا. اب اس کے بعد اپنے مزاج کے مطابق اس نے کہا, بھائی یہ بتاؤ, بچے تو بڑے اچھے ہیں, یہ بتاؤ کہ نام کیا رکھا ہے بچوں کا, بچوں کا نام کیا رکھا؟ رزلٹ آپ کے حوالے ہے. کہا بچوں کا نام کیا رکھا؟ کہا ایک بچے کا نام میں نے رکھا غلام عباس, دوسرے بچے کا نام میں نے رکھا غلام حسین. یہ بڑا بیٹا ہے, یہ چھوٹا بیٹا ہے. بس جیسے اس نے نام سنا, کہا ایک بچے کا نام غلام عباس, دوسرے کا نام غلام حسین, تو پادری کہتا ہے یہ کون سا نام ہے, یہ تو ہمارے مذہب کے نام نہیں ہے, تم نے کہاں سے چوائس کر لیا, یہ کہاں سے نام تمہیں ملا, یہ تو عجیب نام ہے, ہمارے مذہب کے مطابق نام رکھو, یہ کون سا نام تم نے رکھ دیا. بس جیسے ہی اس نے کہا یہ جملہ, ہمارے مذہب کے مطابق نام رکھو, یہ کون سا نام ہے, یہ نام سمجھ میں نہیں آتا, ایک مرتبہ وہ کھڑا ہوا, کھڑا ہونے کے بعد جملہ کہتا, کہتا سنو تمہارا دین تجھے مبارک, میرا دین مجھے مبارک, کیا تم سمجھتے ہو کہ میں ابھی تک یہودی ہوں, جس نے نام جس نے یہ بچے ادا کیے ہیں میں اس کے مذہب کو اختیار کر چکا ہوں, جب 15 سال میں بے اولاد رہا, مجھے کوئی دینے والا نہ تھا, تب تو تم نے کچھ نہیں کہا, آج اولاد ملی تو نام پہ اعتراض کر رہے ہو, کہا سنو میں نے اس ذات کے نام پر اپنے بیٹے کا نام رکھا ہے جو اتنا بڑا صاحب اختیار ہے, اپنے ملک سے مانگو تو کربلا سے ادا کر رہا ہے. صلوات پر محمد وال محمد. اپنے ملک سے مانگو تو کربلا سے ادا کر رہا ہے. مجھے ایسے کی ضرورت ہے. تم کیا سمجھتے ہو میں اپنے مذہب پہ ہوں, تمہارے مذہب پہ ہوں؟ نہیں, 15 سال کے بعد میں نے اپنے مذہب کو بدل دیا, اس لیے کہ جس مذہب میں اتنی طاقت نہ ہو کہ واسطہ اور وسیلہ دینے کے بعد ایک اولاد ملے, تو میں نے اس مذہب کو خیرباد کہہ دیا, خدا بھی میں نے کر دیا. ہاں میں نے ایسے مذہب کو اپنایا ہے اور ایسے مذہب کے رہنما کو اپنایا ہے, اتنا باثر رہنما, کربلا سے مانگا تو وہاں سے غلام عباس مل گئے, وطن آیا دوسرے سال یہاں سے مانگا تو غلام حسین مل گئے. اب آپ نے غور کیا, یہ ہیں حسین, یہ ہیں عباس, جیسے چاہو مانگ لو آپ کو مل جائے, چونکہ یہ بے اختیار نہیں ہیں, یہ صاحب اختیار ہیں. یہی وجہ ہے عزیزو کہ آج پوری دنیا سے افراد کربلا پہنچ رہے ہیں. دشمن لرزہ بر اندام ہے, دشمن اس سال 40 کے موقع پہ گڑبڑی کرنا چاہ رہا تھا, اس کے بعد اس نے بغداد کی سرزمین میں مظاہرے کروا دیے, 104 افراد مارے گئے اس میں, تقریباً 8-10 افراد پولیس کے, بقیہ مظاہرین, سینکڑوں افراد جو ہیں وہ زخمی ہوئے. مظاہرہ آگے بڑھتا رہا اور اس کے بعد حالات مزید خراب ہونے لگے. جب حالات مزید خراب ہونے لگے نا, تو مرتبہ وزیر اعظم آف عراق نے کیا کیا, سخت کرفیو لگایا, اور کرفیو لگانے کے بعد ساری اطلاع آیت اللہ سیستانی تک پہنچ گئی, ساری اطلاع آیت اللہ سیستانی تک پہنچ گئی. اس مظاہرے کو دبایا جائے, اس مظاہرے کو دبایا جائے, ان کی مانگ کو پورا کیا جائے. آپ جانتے کون لوگ تھے اس میں؟ امریکہ, اسرائیل, سعودی عربیہ, یہ تین کے تینوں شامل تھے. جہاں پہ تین کا عدد ہو ہر لحاظ سے ناقص ہی ہوتا ہے. شیطان کا کام کر رہے تھے اور فضائے کربلا تک خراب کرنے جا رہے تھے. آپ کو معلوم ہے 4 دن میں چاروں طرف کرفیو لگ گئے, حالات بہت تیزی سے خراب ہو رہے تھے. ان کا مشن یہ تھا, اس سال مسیح کو انجام نہیں دینے دیں گے, اس سال ہم آنے والے زائرین کو ڈرا دیں گے, دھمکا دیں گے,
جو باہر سے آنے والے افراد ہیں نا کروڑوں کی شکل میں، وہ رک جائیں گے۔ ان بیوقوفوں کیا معلوم تھا، بڑے بڑے سورما ہاتھ اور پیر کاٹنے کے بعد بھی جب حسین کے مشن تک آنے والے افراد کو نہ روک پائے تو یہ امریکہ، اسرائیل اور سعودیہ میں دن رات ہے۔ انہیں شاید یہ نہیں معلوم تھا یہ قدرت کا وعدہ ہے، یہ قدرت کا وعدہ ہے حسین کے مشن کو کامیاب کرنے کے لیے، خود اس میں مشیت شامل ہے۔ قیامت آ جائے گی، حسین کے چاہنے والے اور جانے والوں کا سلسلہ کم نہیں ہوگا، یہ بڑھتا ہی جائے گا۔ یہ مشیت الہی ہے، یہ مشیت الہی ان دشمنوں کا خام خیال ہے ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے، نہیں ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں ہے دیدو، یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ لہذا دشمن گڑبڑی پر جا کے نظر۔ میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، آپ دیکھیں کہ رات پھر اٹھلا ستائی تک پہنچائی گئی اور اس کے بعد ان کے وہاں سے پیغام جاری ہوا۔ پیغام یہ جاری ہوا کہ ہم اپنے چاہنے والوں سے گزارش کر رہے ہیں، گزارش یہ ہے کہ تمہارے سارے مطالبات ہم ان قریب حکومت تک پہنچا دیں گے، وزیر اعظم تک، اور تمہارے مطالبات سب پورے ہو جائیں گے۔ ہم بحیثیت مرجع وقت آیت اللہ سستانی تم کو حکم دے رہے ہیں کہ تم اپنے اپنے گھروں کو چلے جاؤ۔ بس بس، ایک ہفتے اور چھ دن کے مظاہرے، ایک ہفتے اور چھ دن کے مظاہرے جو ہیں اسی دو لائن میں خاموش ہو گئے، اور سارے افراد اس پیغام کو سننے کے بعد اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ اب آپ کو احساس ہوا مرجعیت کی طاقت کیا ہے؟ اب آپ کو احساس ہوا مرجعیت کی طاقت کیا ہے، لیڈرشپ کیا ہے؟ اگر کائنات کا امام ظاہری اعتبار سے نہیں ہے تو کائنات کے امام نے اپنے نائبین کو ہمارے حوالے کیا ہے، ان کی اتباع کرو، ان کی تقلید کرو، ان کی باتوں کو مانو، اور اس کے بعد تو ہم آ ہی جائیں گے۔ یہ ہماری طرف سے حجت ہے، ہم اللہ کی طرف سے حجت ہے، یہی تو حدیث کا مفہوم ہے نا، حدیث یہی ہے، یہ ہماری طرف سے حجت ہیں، ہم اللہ کی طرف سے حجت ہیں۔ لہذا کیا ہوا، مظاہرے خاموش ہو گئے، اور اس کے بعد بالکل امن ہے۔ کربلا میں، نجف میں، سامرا میں، کاظمائن میں، سب امن ہی امن ہے، کہیں سے کوئی بات نہیں۔ ورنہ جانتے ہیں آپ ایئرپورٹ تک بند ہو گئے تھے، بالکل مصدقہ خبر میں آپ کے حوالے کروں، ایئرپورٹ تک بند ہو گئے تھے۔ پچھلی شب جمعہ کو مولا حسین کا حرم بند ہو گیا تھا، پچھلی شب جمعہ کو آپ جانتے ہیں نجف اشرف شارع رسول اللہ پہ کرفیو لگا ہوا تھا، شارع رسول پہ جدھر آیت اللہ سستانی صاحب ہے نا، پورا کرفیو لگا ہوا تھا، کوئی جا نہیں پا رہا تھا۔ ایک لائن کے پیغام میں، ایک لائن کے پیغام میں سارا فساد اپنے آپ ختم ہو گیا۔ دنیا والے دیکھیں مرجعیت کی طاقت کیا ہے، دیکھیں دنیا والے اگر امام کے نائبوں کی سیرت پہ عمل کرو گے کامیاب رہو گے۔ اسی طریقے جب کائنات کا امام آئے گا، حجت خدا بن کے آئے گا، اس کی سیرت پہ عمل کرو گے، دین دنیا دونوں آباد رہے گی۔ عزیزو بس میں یہی بتانا چاہ رہا تھا کہ مرجعیت کا یہ پاور دیکھیے، اور اس کے بعد دشمن اپنے ناپاک ارادوں میں ناپاک رہا، کامیاب نہیں ہو پایا۔ چاہنے والے شان سے جا رہے ہیں، اتر رہے ہیں، کم سے کم اس وقت 1 کروڑ کا مجمع اکٹھا ہو چکا ہے، چاروں طرف سے افراد پہنچ رہے ہیں، مزید افراد چلے جا، ہر طرف کے لوگ جا رہے ہیں، پیدل جا رہے ہیں، اہتمام کرنے والے افراد اہتمام کر رہے ہیں۔ نام حسین پہ کھا لو، جو تمہیں چاہیے وہ لے لو۔ کربلا، نجف سے کربلا تک کتنا اہتمام ہے یہ آپ کو معلوم ہے، نجف سے کربلا تک۔ اب ایرانیوں نے کیا کام کیا ہے کہ شلمچہ جو بارڈر ہے، شلمچہ سے لے کر بغداد تک یعنی کاظمین تک، انہوں نے نجف کی طرح سے اس کا بھی اہتمام کیا ہے کہ اب اتنا اور ایریا بڑھا دیا جائے۔ اس کے بعد بصرے سے لے کر کربلا 300 کلومیٹر ہے، وہ بھی ایسے ہی ایریا بنایا جا رہا ہے۔ دشمن اپنی آگ میں جلتا جا رہا ہے اور جلے گا انشاءاللہ۔ حسین کے چاہنے والوں کا کارواں جاتا رہے گا، چلتا رہے گا، جانے والے جاتے رہیں گے اور زیارت کر کے وہاں سے واپس آتے رہیں گے۔ دشمن کبھی بھی اپنے ناپاک منصوبوں میں کامیاب نہیں ہو سکتا ہے، اور
وہاں کی مہمان نوازی کا عالم یہ ہے, پوری کائنات میں ایسے مہمان نواز نہ ملیں گے. جو کچھ گھر کا اثاثہ ہے وہ سب کچھ قربان کرنے کے بعد حسین کے زائروں کے لیے, یہ حسین کے زائروں کے لیے ہے. حسین کے زائر گزریں گے یہ ان کے لیے ہے. کہتے کیا ہیں, ہم اسی کے زائر میں مولا سے مانگتے ہیں, ہمیں ملتا ہے, اور ملنے کے بعد پھر ہم اسی چیز کو اپنے مولا پہ قربان کر دیتے ہیں, اپنے مولا حسین کے زائروں پہ قربان کر دیتے ہیں. ایسے مہمان نواز کہاں ملیں گے؟ جا رہے ہو, اگر تھک گئے تو تھکنے کے بعد تمہارے پیر کو دبایا جا رہا ہے, تمہارے پیر کی مالش ہو رہی ہے, تمہارے جسم کی مالش ہو رہی ہے, اور اس کے بعد زائران حسین کو دیکھنے کے بعد سر راہ ان کے قدم کا بوسہ دیا جا رہا ہے. بھائی عام آدمیوں کی بات نہیں ہے, خواص کا یہ عالم ہے. بس ایک جملہ کیا, یہ حسین کے زائر جا رہے ہیں. جب حسین کے زائروں کا یہ احترام ہے تو مولا حسین کے بارے میں سوچو. عزادارو, آج زہرا کے نام پر, آج زہرا کے لال کے نام پر کربلا میں سب کچھ قربان کیا جا رہا ہے. پوری دنیا میں چاہنے والے لٹا رہے ہیں, یہ نام حسین پہ ہے اسے لے لو, یہ نام حسین پہ ہے, حسین کے زائروں کھاتے جاؤ لیتے جاؤ. اگر زائر نہیں لیتا ہے تو رنجیدہ ہوتے ہیں, زائر لے لیتا ہے تو خوش ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر, میں نے دنیا میں فقیر دیکھے ہیں, سمجھ گیا آپ؟ فقیر جب کسی سے مانگتا ہے تو ہاتھوں کو جوڑ کے مانگتا ہے, ہاتھوں کو جوڑ کے مانگتا ہے کہ مجھے عطا کر دو. مگر عراق کے مہمان نوازوں کا عالم یہ ہے کہ وہ حسین کے زائروں کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھتے ہیں, کھاتے جاؤ, شربت پیتے جاؤ, دودھ ہے پیتے جاؤ, نام حسین میں سبیلے ہے پیتے جاؤ. جزاک اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ بلائے سوائے غم حسین میں. یہ مسائل آپ سن لیجیے, ادھر مسائل میں کوتاہی نہیں کروں گا, اس لیے کہ 13 سفر آج ہو گئی, اور جانتے ہیں نا کافلا شام میں ہے, اسی اعتبار سے مسائل سن لو, اور مسائل کو لا کے میں ٹچ کر دوں گا گہوارے نیفکر پہ, آپ کا مسائل بھی ہو جائے گا. مال مجلس مصائب ہے, اگر مصائب میں گریا نہ آئے, جو مصائب پڑھنے جا رہا ہوں گریا نہ آئے, تو عالم تنہائی میں جا کے اپنے مالک سے کہیے گا پروردگار اتنے سخت مصائب پڑھے گئے, اے پروردگار میری آنکھوں سے آنسو کیوں نہ گرا. جائیے گا اپنے مالک سے دعا کیجئے گا, اس کے بعد وہ بھی دعا پوری ہو جائے گی. ادادارو, آج نام حسین میں سب کچھ قربان ہو رہا ہے نا, نام حسین میں سب کچھ قربان ہو رہا ہے. جو کچھ ہاتھ میں ہے نام حسین میں لیتے جاؤ, پلانے کی چیز ہے پیتے جاؤ, نام حسین کی سبیلے ہیں لیتے جاؤ, نام سکینہ کی سبیلے ہیں لیتے جاؤ, نام اصغر پہ دودھ ہے اسے لیتے جاؤ. کربلا میں رباب کا مہلکا بھوکا اور پیاسا تھا, کربلا میں سکینہ پیاسی تھی, لہذا نام حسین پہ پیتے جاؤ. نام حسین پہ سبیل ہے, نام سکینہ پہ سبیل ہے, نام اصغر پہ سبیل ہے, اسے پیتے جاؤ, اسے پیتے جاؤ. اللہ اکبر, یہ جملہ کہو مزیدو, جس سکینہ کا نام میں نے لیا ہے نا, قدم قدم پہ نام سکینہ پہ بھی سبیلیں چل رہی ہیں. اس سکینہ کی پیاس کا عالم یہ تھا, جو مقتل میں الفاظ ملتے ہیں, اس سکینہ کا عالم یہ تھا, پیاس کی شدت کا عالم یہ تھا. بابا کی شہادت کے بعد سے لے کر زندان شام تک کبھی دل بھر کے پانی نہیں پیا, جس کو حسین نے نماز شب میں مانگا تھا, جس کو حسین نے نماز شب میں مانگا تھا, کہا تھا چلتے چلتے, کہا تھا بہن سکینہ کا خیال رکھنا, میری سکینہ کا خیال رکھنا, میں نے اسے نماز شب میں مانگا ہے. سوچو سکینہ کے بارے میں سوچو, جو ہمیشہ آغوش میں رہی, کبھی آغوش رباب میں رہی, کبھی آغوش علی اکبر میں رہی, کبھی آغوش ابن فضل عباس میں رہی, کبھی آغوش ام لیلا میں رہی, کبھی آغوش ام کلثوم میں رہی, اور کبھی آغوش حسین میں رہی. حسین بے پناہ محبت کرتے تھے,
قافلہ کربلا سے چلا گیا، شام میں پہنچ چکا، کہیں پہ دل بھر کے اسے پانی نہیں ملا ہے، کہیں دل بھر کے اسے پانی نہیں ملا ہے۔ یہ مسائل سن لو، بہت گریا کرو گے ادا دارو، بہت گریا کرو گے۔ جب یہ قافلہ شام میں پہنچ گیا، بس جملہ سنو، ممکن ہے آپ نے نہ سنا ہو، اگر سنا ہے تو دوسری بات سن لیجئے، دعا کر دیجئے گا۔ جب یہ قافلہ شام میں پہنچ گیا تو آپ جانتے ہیں ایک حسین کے نانا کا صحابی تھا زید ابن ارقم، جب ملا نا تو اس نے آگے بڑھ کے سلام کیا امام کو، جب سلام کیا تو امام نے جواب سلام دیا۔ مگر ایک جملہ کا، کون ہے، کون ہے جو ہمیں یہاں پہ لائے کے سلام سمجھ رہا ہے؟ ہم کربلا جو شام آ گئے، کسی نے ہم کو سلام نہیں کیا، کون ہے؟ اس کے بعد اس نے بتایا کہ میں آپ کے نانا کا صحابی زید ابن ارقم ہوں۔ ساری گزارشات ہو گئی، سب کچھ بیان کر دیا۔ مجھے اس واقعے کو نہیں پڑھنا ہے، میں ہٹ کے ذرا پڑھ رہا ہوں، آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ کہتے ہیں کہ تماشائیوں کا ہجوم جو تھا وہ کم سے کم 18 لاکھ کا مجمع تھا۔ ان سیدانیوں کو برہنہ سر دیکھنے کے لیے تماشائیوں کا مجمع جو آیا تھا وہ 18 لاکھ کا مجمع تھا۔ 18 لاکھ کا مجمع ایک مقام پہ روکا گیا، جب روکا گیا تو اسی کے درمیان سے دھیرے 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 اہل حرم کو گزارا جا رہا ہے۔ ذرا بیویوں سے پوچھئے، ذرا بیویوں سے پوچھئے، بیویوں کے دل پہ کیا گزر گئی؟ اللہ اکبر، جملہ سنو۔ جب یہ قافلہ ٹھہرایا گیا، ایک مرتبہ اس قافلے میں ایک ضعیفہ تھی آئی، آنے کے بعد اس کے بیٹے کا نام حسین تھا، اس کے بیٹے کا نام حسین تھا، آئی اور آنے کے بعد کہہ رہی، بیٹا حسین کہاں ہو آباد؟ تو چونکہ لکھا یہ گیا ہے اتنے بڑے کثیر مجمع میں بچہ گم ہو گیا تھا۔ جب گم ہو گیا بچہ، نہ تو ماں پریشان ہے، ماں ضعیفہ ہے، ماں پریشان ہے، اس کے بعد ماں نے پکارنا شروع کیا، بیٹا حسین کہاں ہو آواز دو، بیٹا حسین کہاں ہو آواز دو، کوئی جواب نہیں آ رہا ہے۔ جب کوئی جواب نہیں، اتفاق سے زینب اولیاء مقام کے ناکے سے گزر رہی ہے یہ ضعیفہ، اور گزرتے گزرتے پھر وہاں پہ آواز دیا، آواز دے کے دی، بیٹا حسین، ضعیف ماں تمہارے فراق میں پریشان ہے، میرے بیٹا کہاں ہو آواز دو، میرے بیٹا حسین ماں پریشان ہے۔ جب کوئی جواب نہ ملا نا، ایک مرتبہ ناکے سے ایک بے پردہ خاتون نے جواب دیا، ضعیفہ کیا تیرا بھی کوئی حسین مر گیا؟ جملہ سنو، آنسو نہ رکے گا، مسائل پڑھ لو، کیا تیرا بھی کوئی حسین مارا گیا ہے؟ ایک مرتبہ مڑ کے دیکھا، کہا نہیں نہیں میرا کوئی حسین نہیں مارا گیا ہے، میرا حسین زندہ ہے، میرا بیٹا حسین زندہ ہے، میرا حسین زندہ ہے۔ جب اتنا سنا نا، تک مرتبہ ثانیہ زہرا نے ایک جملہ کا، ضعیفہ تیرا حسین میرے حسین کو دیکھ کر روتا ہوا گھر چلا گیا۔ رو رو ادارو، حق کے ماتم ادا ہو جائے، حق کی گریا ادا ہو جائے۔ میں نے کہا نا، مصائب پڑھنے میں کوتاہی نہیں کرتا ہوں، مصائب کو ملا دوں گا، رباب کے اصغر کے گہوارے سے ملاؤں گا، جھولا نکلے گا، زیارت کر لیجئے گا۔ ادادارو، کہا میرا حسین میرے حسین کو تیرا حسین دیکھ کے اپنے گھر چلا گیا روتا ہوا۔ اس نے کہا، عجیب بات ہے، میرا حسین یہاں تماشائیوں کا تماشا دیکھنے آیا تھا، میرا حسین روتے ہوئے گیا ہے؟ کہا تیرا حسین روتے ہوئے چلا گیا۔ جب اتنا جملہ سنا نا، ضعیفہ فوراً اپنے گھر پہنچی کہ میرا حسین گھر ہے کہ نہیں، ذرا دیکھو اس کون سی خاتون تھی جس نے جملہ کہا تیرا حسین میرے حسین کو روتے ہوئے گھر پہنچ گیا۔ یہ ضعیفہ جلدی جلدی آئی اور آنے کے بعد جب حجرا کھولا، کیا دیکھا؟ میرا حسین رو رہا ہے، میرا حسین رو رہا ہے، زارو قطار رو رہا ہے۔ میں آگے بڑھی، آگے بڑھنے کے بعد اپنے لال حسین کے آنسو پوچھے، میرے بیٹا حسین خیریت تو ہے نا، تم اس مجمع میں گئے تھے، تم کیسے یہاں چلے آئے، تم رو کیوں رہے ہو، میرے لال رو کیوں رہے ہو؟ کہا ماں، تم اپنے حسین کو پوچھ رہی ہو، ذرا مدینے کے حسین کے بارے میں پوچھو۔ کہا میرے لال،
کیسی بات کر رہے ہو؟ مدینے کا حسین ہمارا زندہ ہے، مدینے کا حسین علی کا بیٹا ہے زندہ ہے، مدینے کا حسین زینب کا بھائی ہے زندہ ہے، میرے حسین سنو، مدینے کا حسین عباس کا بھائی ہے زندہ ہے، میرے لال خیریت تو ہے نا؟ اس کے بعد جب اتنا سنا نا تو بچہ اور تیز رونے لگا، کہا میرے لال رونے کا سبب بتاؤ، میرے بیٹا رونے کا سبب بتاؤ، کہا اما جس حسین کی بات کر رہی ہو نا وہ حسین مر گئے آدھا میں مار دیا گیا، جزاک اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم میں نر گئے آدھا میں مار دیا گیا، ہاں مادر گرامی وہ حسین مار دیا گیا، کہا میرے لال ہماری محبت کا رشتہ حسین سے ہے اور وہ حسین جو مدینے کا رہنے والا ہے ہم اس سے رشتہ محبت جوڑتے ہیں، میرے لال وہ حسین نہیں مارا جائے گا، وہ حسین زینب کا بھائی ہے، ارے وہ حسین اکبر کا بابا ہے، وہ حسین عباس جیسے دلیر کا بھائی ہے، بیٹا حسین میرا حسین نہیں مارا جائے گا، اب بیٹے نے جملہ کہا سنو، کہا مادر گرامی اس ہجوم کو سن کے آیا ہوں، مادر گرامی اس حسین کے بارے میں معلوم کر کے ہوں، یہ کٹا ہوا سر کس کا ہے جو نوک نیزہ پہ تلاوت کر رہا ہے، لوگوں نے بتایا مدینے کا حسین ہے، زہرا کا لال ہے، نواز رسول ہے، اس کا نام حسین ہے، اما حسین کربلا میں مارے گئے، اما میرا حسین مار دیا گیا، اما مدینے کے حسین کی تمنا نہ کرو، حسین مدینے کے مار دیے گئے، کربلا میں 3 دن کے بھوکے پیاسے مار دیے گئے، بدک مرتبہ چیخ کے ضعیفہ کا حسین دم توڑ گیا، اب تو ضعیفہ کی انتہا نہ رہی، ضعیفہ تڑپنے لگی، چاہتا ہے دل چڑھاتا ہے کہ میں مصائب کو پورا کر دوں، اس لیے کہ ربط بھی دینا ہے، علی اصغر کے گہوارے سے ربط دینا ہے، مصائب پورا نہیں ہوا ہے، عدید و ماں تڑپ تڑپ رونے لگی، ارے میرا حسین، میرے مدینے کو حسین کو سوچ سوچ کے مر گیا، میرا حسین مر گیا، میرا حسین دم توڑ گیا، اس نے کیا کیا، ایک مرتبہ اپنے جوان کے لاشے کو اٹھایا، ہاتھ پہ لے کے چلی، آگئی مجمع عام میں، آنے کے بعد جملہ کہتی ہے کہ کیا اس میں کوئی مدینے کی زینب ہے، جزاک اللہ جزاک اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین میں، کیا اس میں کوئی مدینے کی زینب ہے، اتفاق سے جہاں پکارا تھا وہیں پہ ثانیہ زہرا تھی، ضعیفہ خیریت تو ہے نا، میں زینب ہوں، آپ زینب، ہاں میں زینب ہوں، علی کی بیٹی زینب، ہاں میں علی کی بیٹی زینب ہوں، یقین نہیں آتا ضعیفہ کو، ضعیفہ نے کیا کیا، اپنے بیٹے کی لاش کو آگے بڑھایا، اے بی بی زینب میرا حسین آپ کے حسین کی محبت پہ دم توڑ گیا، اے بی بی معجزہ دکھاؤ، میرا حسین زندہ ہو جائے، میرا حسین زندہ ہو جائے، ایک لوتا بیٹا تھا میرا حسین مر گیا، اس کے بعد ثانیہ زہرا قریب آئی، امام سجاد کے مصائب تمام ہو رہے، مشکل سے 5 منٹ مصائب تمام، میں نے کہا مصائب میں کوتاہی نہیں کروں گا، لہذا ثانیہ زہرا آئی، بیٹا سجاد، اے میرے بیٹا سجاد، اس ضعیفہ کا حسین مر گیا، تمہارے بابا کی محبت میں دم توڑ گیا، بیٹا سجاد دعا کر کے اس ضعیفہ کا حسین کو زندہ کر دو، اچھا بھوپی اماں، امام سجاد نے امام باقر کو بلایا، اپنی بہن سکینہ کو بلایا، اے بہن سکینہ، اے بیٹا سجاد میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہوں، بیٹا تم آمین کہنا، اس ضعیفہ کا حسین زندہ ہو جائے، ادا دارو، اس کے بعد حسین کے لال نے ایک مرتبہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا، ابھی دعا پوری نہیں ہوئی تھی، امام سجاد اور سکینہ نے ابھی آمین نہیں کہا تھا، اس کا حسین زندہ ہو گیا، جب زندہ ہو گیا نا ضعیفہ آگے بڑھی، اپنے حسین سے لپٹ گئی، امام سجاد رونے لگے، روتے روتے ضعیفہ نے پوچھا، اے مولا آپ کیوں رو رہے ہو، کہا کمال یہ ہے تیرے بیٹے کے مرنے کا دعا ہوئی،
تیرا حسین زندہ ہو گیا مگر حائر میرا بابا حسین۔ کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا مار دیا گیا۔ اب میرا دل کہتا ہے جب اس ضعیفہ کے ہاتھ پہ رباب نے اپنے لال کو سوچا ہوگا کہ سکینہ نے بھی دیکھا ہوگا اور جناب رباب نے بھی دیکھا ہوگا، ضعیفہ اپنے لال کی میت کو اپنے ہاتھ پہ لے کے آئی ہے، آنے کے بعد دعا کروا رہی ہے، رباب کا دل تڑپ گیا ہوگا، کاش مجھے موقع ملتا میں بھی اسی طریقے سے اپنے اصغر کے لاشے کو اٹھاتی، مگر موقع نہ ملا۔ میرا اصغر تیر ہرملا سے شہید ہوا، حسین زارو قطار رونے لگے، اے پروردگار حسین تیری بارگاہ میں آ رہا ہے، میرا اصغر مارا گیا، حسین در خیمہ پہ آئے، رباب اصغر آئے ہیں، اصغر کو لے جاؤ، رباب سے پہلے سکینہ، بابا میرے اصغر کو پانی پی ڈالا، میں پیاسی رہ گئی، ادادارو حسین نے ابا کا دامن ہٹایا، اے میرے لائے میری لال سکینہ، اصغر پانی پی کے نہیں آئے، اصغر تو تیر کھا کے آئے، سکینہ نے بھائی کا چھدا ہوا گلا دیکھا، تڑپ کے آواز دی، بابا یہ کیا غضب ہو گیا، میرا اصغر مارا گیا۔ اتنے میں رباب آئی، اصغر کے چھدے ہوئے گلے کو دیکھا، تڑپ کے جملہ کہا، مجلس تمام ہو گئی، تڑپ کے جملہ کہا، اے میرے لال علی اصغر، کیا تیرے جیسے بچے بھی نہر کر دیے جاتے ہیں، اے میرے بیٹا علی اصغر، ماں کو معلوم نہ تھا، اے میرے لال علی اصغر، تیرا جھولا دیکھ کے اماں صبر کرے گی، اے بیٹا علی اصغر، تمہارے جانے کے بعد رباب کس کے سہارے جیے گی۔ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ، إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا تَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ۔ ماتم حسین، ماتم حسین، گہوارے علی اصغر آپ کے سامنے آ رہا ہے، آپ زیارت کریں اور ماتم کریں، رباب کے اصغر کی جھولے کی شبی آ رہی ہے، آپ ماتم کریں، ماتم حسین، ماتم حسین۔